وہ فیملی ہیلدی فیملی نہیں ہے جہاں پر ایشوز پر ڈسکشنز نہ ہو ایشوز پیدا ہوتے ہیں کوئی ڈیفرنسز پیدا ہوئے مس انڈرسٹینڈنگس پیدا ہوئی اس پر بات نہ کی تو وہ ایشوز ایشوز رہتے ہیں اور اگر اس پر مل کر ایک اچھے ریسپیکٹیبل مینر میں میاں بی بی یا اولاد کے ساتھ بیٹھ کر اولاد والدین کے ساتھ بیٹھ کر اگر کمیونیکیٹ کرے آنےسٹی کے ساتھ جو وہ فیل کرتے ہیں اور جو وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں دونوں اپنی اپنی ایکسپیکٹیشن اوپنلی شیئر کریں ایک دوسرے سے بجائے اس کے کہ جھگڑے اور اس کے بعد سات محلے والوں کو لے آئیں کہ ہمارا جھگڑا نبٹائیں تو سوال انسان سے پیدا ہوتا ہے کیوں اللہ پاک نے آپ کو خدا نہ ناخواستہ اتنا سمجھدار پیدا نہیں کیا کہ وہ دوسرے گھر میں رہنے والے میاں بیوی آ کے آپ کا میٹر ریزالو کر دیں اللہ پاک نے آپ کو اتنی عقل سمجھ نہیں دی کہ آپ خود بیٹھ کر کیوں نہیں اپنے میٹرز کو ریزالو کر لیتے سارے جہاں کے آگے بیٹھ کر تماشا کیوں بنانا چاہتے ہیں آپ لوگ اگر وہ دوسرے کپل سمجھدار ہو سکتے ہیں کہ وہ آ کے آپ کے جھگڑے چھڑوائیں تو اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اللہ پاک ہمیں خود اتنا سمجھدار کر دے کہ ہم اپنے جگڑے کمز کم از کم خود سارٹ آؤٹ کر لیں تو بچوں کے لیے بھی وجہ مزا نہیں بنتا اس کے والدین لڑتے تھے اور وہ اچھا تماشا بنتا تھا یہ چھوٹی چھوٹی ریپرکشن ہیں جو افیکٹ کرتی ہیں ریلیشن شپس کو اس پر ورک کرنا چاہیے اور اس کا جو کی ایلیمنٹ ہے وہ ہے کہ ڈسکشنس کا جیسے کہ کائنات کی ہر چیز چاہے آپ کا پروفیشن ہو جاب ہو تحریکی زندگی ہو اللہ رب العزت کی دوستی ہو توبہ ہو تصوف کی راہ ہو علم دین ہو تعلیم ہو پروفیشن ہو کوئی بھی آپ ہو بغیر کمٹمنٹ کے اللہ پاک جس طرح کسی شعبے میں بھی کامیابی نہیں دیتا اسی طرح یہ میرج کا انسٹیٹیوشن ہے اس میں بھی آپ کو جیسے بھی حالات ہیں کہیں نہ کہیں کمٹمنٹ کرنی پڑتی ہے میں نے اس کو چلانا ہے اور میں نے اس کو کامیاب کر یہ کمیٹمنٹ کچھ عرصہ لے جاتی ہے زمانہ لے جاتی ہے کہیں جلدی ہو جائے گی حل مسئلہ کہیں لیٹ ہوگا یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے سر زندگی کے دیگر شعبہ جات ہیں کہ کبھی جلدی کامیابی مل جاتی ہے کبھی دیر سے کامیابی ملتی ہے لیکن کمیٹمنٹ کا ہونا وہاں ضروری ہے تاکہ اللہ رب العزت کامیابی سے نواز دے اسی طرح ایک اور اہم کوالٹی جو میاں بیوی کے درمیان پائی جانی چاہیے اس کو کہتے ہیں فار معاف کر دینے کا جذبہ جس کو قرآن مجید میں بھی اللہ پاک نے فرمایا کہ تم بدلہ لے سکتے ہو لیکن تمہارے لیے بہتر ہے کہ معاف کر دینے کیونکہ معاف کر دینے میں محبت ہے معاف کر دینے میں احترام ہے جیسے میں نے آج کیا شخصیات الگ الگ ہو سکتی ہیں مزاج جدا جدا ہو سکتے ہیں اس میں یقیناً ایررز ہوں گے ججمنٹس کوئی ایک دوسرے کے لیے غلط کر دیں گے کام بھی غلط ہوں گے بیوی بی کوئی ایک فیصلہ کرتی ہے ممکن ہے وہ اس کا نتیجہ غلط ہو جائے شوہر کبھی کوئی غلطی کرتا ہے وہ, وہ نتیجہ ممکن ہے اس کا غلط ہو جائے کبھی بیوی بی کی رائے صحیح ہو جائے کبھی شوہر کی رائے صحیح ہو جائے تو اس کو اتنا بڑا مسئلہ نہ بنائے اس کو وجہ مزاح نہ بنائے وجہ طنز نہ بنائے کسی کو اے, فیل نہ کروائیں کہ کسی نے یہ غلطی کی ہے یا یہ بار بار غلطی کرتا ہے یا یہ کام کو زیادہ سمجھداری سے نہیں دیکھتا یا نہیں دیکھتی یا یہ لیس انڈرسٹینڈنگ ہے انسان کو اللہ پاک نے غلطی کا پیکر بنایا لیکن ہم اگر معاف نہیں کرنا سیکھیں گے اور ان غلطیوں کو دل میں لے کے چلیں گے اور ان غلطیوں کی ناراضگیوں کو دل میں لے کر چلیں گے تو کائنات انسانی کا کوئی رشتہ بھی نہیں چل سکتا چاہے وہ دوست ہوں چاہے میاں بیوی ہوں چاہے بھائی ہوں اگر ایک دوسرے کی غلطیاں معاف نہیں کریں گے تو کوئی رشتہ بھی نہیں چل سکتا اور ہم اللہ رب العزت سے بھی تو یہی چاہتے ہیں نا کہ ہم غلطیاں کرتے ہیں لیکن ہم اللہ رب العزت سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ہماری غلطیاں معاف فرما دے تو پھر ہم یہ ایک دوسرے کے لیے عمل کیوں نہیں کرتے اور میاں بیوی کے درمیان تو بالخصوص معاف کر دینے کا جذبہ پایا جانا چاہیے سب سے پہلے معاف کر دیں تبھی یہ رشتہ زیادہ ہیلدی انداز میں آگے بڑھتا ہے اور چلتا ہے جو دنیا میں کسی کی پردہ پوشی کرتا ہے اللہ رب العزت کی آمد والے دن اس کی پردہ پوشی کرتا ہے جو دنیا میں معاف کرتا ہے اللہ پاک کی آمد میں اسے معاف گا تو یہ ایک سائیکل ہے اگر ہم آج دنیا میں ایک دوسرے کو معاف نہیں کر سکتے وہ دو لوگ جنہوں نے مل کے ایک گھر کو چلانا ہے ایک فیملی کی بنیاد رکھتے اور معاف نہیں کرتے ایک دوسرے کو تو اللہ رب العزت سے ہم کیا توقع رکھتے ہیں کہ وہ ہمیں معاف کرے تو یہ وہ امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے